Alhamdulillah. Alhamdulillah, hamdan kathiran, tayyiban, mubarakan fi. آمنت بالله ورسوله هو الأول هو الآخر هو الظاهر هو الباطن وهو بكل شيء عليم فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يقولون بأفواههم ما ليس في قلوبهم والله أعلم بما يكتمون صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين سچائی خلوص حق کی تعلیم دینے والے پیغمبر حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بارگاہ میں درود و سلام عرض کی پیارے بھائیوں بہنوں عزیزوں اور دوستوں اور بزرگوں آپ جانتے ہیں آپ کو یہ بات معلوم ہے کہ جھوٹ بولنا کسی کو دھوکہ دینا یہ منع دنیا کے تمام مذاہب جھوٹ کو اچھا نہیں سمجھتے دنیا کی تمام قومیں دھوکہ مکر فریب دغا بازی ان کاموں کو کوئی شریف آدمی اچھی نظر سے نہیں دیکھتا پھر اگر یہ انسان خدا ہی سے دھوکہ کرے اپنے پالنہار اپنے پالنے والے مالک اور خالق سے اگر یہ انسان دھوکہ کرے دھوکہ کرنے کی جرأت کرے تو سمجھ لیجئے کہ وہ کتنا برا آدمی ہوگا اس آسمان کے نیچے زمین کے اوپر ایسے شخص کو کیا کہا جا سکتا ہے کہ جو اپنے رب کو دھوکہ دینے کی کوشش کرتا ہو اپنے رب سے فریب اور مکر سے پیش آتا ہو آپ کہیں گے کہ اللہ کا بندہ اللہ کو کیسے دھوکہ دے سکتا ہے اللہ کا بندہ اللہ کی کیسے فریب کر سکتا آئیے یہی تو کچھ میں آپ سے عرض کرنا چاہتا اللہ کے آخری رسول حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا ارشاد گرامی میرے آقا کی یہ پیارے پیارے بول ہیں بڑے انمول موتی ہیں ان موتیوں سے اپنے دامن کو بھرنے کی کوشش کرو تلاش کرو محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے فرمان میں کیسے کیسے چمکدار عبادت کے سچائی کے موتی آج بھی چمک رہے ہیں ایک آدھ انسان تیری نظر ان موتیوں پر پڑتے ایک شخص نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ ارشاد تو فرمائیے کہ قیامت کے دن میری نجات کا ذریعہ کیا ہوگا میری نجات کیسے ہوگی کیوں کر ہوگی یا رسول اللہ حضور نے ارشاد فرمایا کہ اے شخص تو خدا سے دھوکہ نہ کرنا خدا کو دھوکہ مت دینا خدا سے مکر و فریب کی کوشش نہ کرنا وہ شخص لرز گیا اللہ اللہ صحابی رضی اللہ تعالی عنہ کا دور سرکار دو عالم خود تصدیق فرمائے ایک شخص نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ ایک بندہ ایک مخلوق خدا کو کیسے دھوکہ دے سکتا ہے پیارے نبی نے ارشاد فرمایا کہ اے پوچھنے والے خدا کو اس طرح سے کوئی شخص دھوکہ دے سکتا ہے اللہ تعالیٰ نے حکم دیا کہ تم عبادت کرو حکم دیا کہ تم اس کی اطاعت کرو وہ خدا کی عبادت کرتا ہے
خدا کی اطاعت کرتا ہے لیکن اس کا مقصد یہ نہیں ہے کہ خدا راضی ہو جائے عبادت خدا کی کرتا ہے لیکن دوسروں کو دکھانے کے خدا کا حکم مانتا ہے لیکن دوسروں کو راضی کرنے کے او ریاکاری یہ اس کے ذہن میں ہے وہ اس لیے عبادت اور ریاست کرتا ہے کہ دنیا کے کچھ لوگوں پر اس کا اثر قائم ہو جائے سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی زبان سے وہ شخص یہ سن کر چونک اٹھتا ہے فرمایا کہ ایسا شخص خدا کو دھوکہ دیتا ہے کہ وہ ظاہر تو یہ کرتا ہے کہ وہ خدا کے احکام کی پابندی کرتا ہے اس کا ظاہر تو یہ ہے کہ وہ خدا کے آگے سر کو جھکاتا ہے ظاہر تو یہ ہے کہ وہ خدا کو راضی کرتا ہے لیکن اس کا جو انٹرنل ویو ہے جو اندرونی پہلو ہے وہ یہ ہے کہ ان کاموں سے وہ دنیا کو حاصل کرنا چاہتا ہے دنیا کے چند لوگوں کو وہ راضی کرنا چاہتا ہے محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ یہ سب خدا کو دھوکہ دینے کی کوشش کر رہا ہے پھر پیارے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ خدا کے یہاں ایسے شخص کو قیامت میں چار ٹائٹل ملیں گے چار ٹائٹل جو ریاکار ہیں جو عمل لوگوں کو دکھانے کے لیے کرتے اللہ کی رضا مندی کے لیے نہیں کرتے فرمایا کہ ایسی کیٹیگری کے لوگوں چار ٹائٹل دیا جائے گا چار خطاب ان کو دیا جائے گا قیامت کا میدان ہوگا عالم محشر ہوگا دنیا نفسی نفسی کتاب رہی ہوگی اور ایسے عالم میں ایسے اجتماع ایسی گیدری میں اس کو کہا جائے گا او کافر او فاجر او مکار او دغاباز او نقصان اٹھانے والے تو نے جو کچھ عمل کیا تیرا عمل ضائع ہو گیا تیرے کام عطارت گئے تجھے کوئی اجر نہیں ملے گا ہاں دنیا میں جن لوگوں کے لیے تو نے اجر کیا تھا جن لوگوں کے لیے تو نے نیکی کی یا تو ان سے نیکی مان لے آخرت میں تیرا کوئی حصہ نہیں میرے بزرگوں میرے اچھے بھائیوں میری جاری بہنوں سمجھنے کی باتیں سوچنے کی باتیں اللہ تعالیٰ سمجھ عطا فرمائے تو اچھی سمجھ دے اور دل عطا فرمائے تو اچھا دل دے ویسے تو یہ عقل اور دل کا آدمی جو دو ہاتھ اور دو پاؤں کا ہے یہ تو دنیا میں کروڑوں چلتے پھرتے نظر آتے ہیں لیکن مزے کی بات تو یہ ہے کہ اللہ اچھی سمجھ عطا فرمائے اور اچھا دل عطا فرمائے قرآن پکار پکار کر یہ کہہ رہا ہے یقولون بافواہم یقولون بافواہم خالی فصل قلوبہم ان کی زبانوں پر وہ ہوتا ہے جو ان کے دلوں میں نہیں ہوتا یاد رکھو زبان سے دنیا کو فریب دیا جا سکتا ہے تھوڑی دیر کے زبان سے دنیا کو رام دیا جا سکتا ہے لیکن یاد رکھو کہ خدا کو کوئی فریب نہیں دے سکتا واللہ اعلم بما یکتمون اللہ جانتا ہے جن کو تم چھپاتے ہو اللہ کی نظر قدرت تمہاری زبان پر بھی ہے تمہارے دلوں پر بھی ہے جو کچھ تم بول رہے ہو اس کو بھی وہ جانتا ہے اور جو کچھ تمہارے دلوں میں جو چھپا ہوا ہے اس کو بھی اللہ خود جانتا ہے اللہ اللہ اندازہ کی ہے اپنے دامن کو دیکھنا اپنے دامن کو اٹھا کر دیکھنا ہے اے نمازیوں اے پرہیزگاروں اے ملک اور قوم کی خدمت کرنے والوں ہاں ہو محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا ارشاد تمہارے سامنے سنو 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 غور کرو اس پر عمل کرو ارشاد فرمایا قیامت میں ایسے لوگ آئیں گے جو قاری ہوں گے اچھا قرآن پڑھنے والے قرآن سنانے والے قرآن کے معنی بتانے والے قرآن میں ایسے لوگوں کو بلایا جائے گا قاری صاحبان تشریف لائے ایسے لوگ جن کے ہاتھ دنیا میں
کھلے ہوئے جب دیکھو رات دن وہ لوگوں کو پیسہ مان سر کپڑا لوگوں کو دے رہے بڑا سخی کو سخی لوگوں کو بنایا جائے ایسے وہ لوگ جو ہر وقت دین کے لیے جہاد کرنے کے لیے ہر وقت تیار مجاہدین کو بلایا جائے گا قاری صاحب سے پوچھا جائے گا قاری صاحبان ارشاد فرمائیے کہیے آپ نے قرآن پڑھا قرآن کے معنی آپ نے بتائے آپ کو قرآن کا علم دیا گیا بتائیے کیا آپ نے عمل کیا قاری صاحبان کہیں اے لاہا تو جانتا ہے کہ ہم نے قرآن پر عمل کیا تو جانتا ہے کہ ہم نے قرآن کی اشاعت کی قرآن کے معنی لوگوں تک پہنچائے رب کریم ارشاد فرمائے گا ہاں ہاں تم نے قرآن کے معنی لوگوں تک پہنچائے مگر کس لیے اس لیے کہ تمہاری شہرت ہو جائے اس لیے کہ تم فیمس ہو جاؤ مشہور ہو جاؤ اس دنیا کے کچھ ٹکڑے کچھ سکے تمہیں مل جائیں کچھ لوگ تمہیں خوش ہو جائیں تم نے دین کو دنیا کے لیے استعمال کیا آؤ جاؤ آج تم اس قابل نہیں لے جاؤ ان قاری صاحبان کو جہنم میں جا کر دے دو انہوں نے دین کو دنیا کے لیے استعمال کیا دیکھا آپ نے اللہ اللہ قرآن عمل قرآن حدیث یہ سب کچھ بھی نہیں کیونکہ مقصد غلط تھا نیت غلط تھی نیت میں خشوع تھا سخی لوگوں کو بلایا جائے گا کہیے آپ نے کیا کیا اللہ نے دولت دی تھی جائیداد مکان دکان اللہ نے دنیا دی تھی کیا کیا وہ کہیں گے راہ تو جانتا ہے کہ ہم نے تیری راہ میں خرچ کیا ہم نے لوگوں کو دیا ہم نے تقسیم کیا ارشاد باری ہوگا ہاں ہاں تم نے لوگوں کو دیا تم نے اپنا مال خرچ کیا مگر اس لیے نہیں کہ اللہ راضی ہو جائے اس لیے کہ لوگ تمہیں بڑا سمجھیں لوگ سمجھیں کہ جی یہ بڑا سخی ہے یہ بہت پیسے دیتا ہے جی تم نے اپنے آپ کو بڑا شو کرنے کے اپنی سخاوت کا چرچا کرانے کے لیے تم نے پیسے خرچ کیے جو تم نے چاہا وہ تم کو دنیا میں مل گیا اب آخرت میں تمہارا کوئی حصہ نہیں جاؤ جہنم میں جاؤ لے جاؤ دیکھ رہے ہیں اللہ اللہ نہ مال کام آئے گا نہ جائیداد کام آ رہی ہے نہ سخاوت کام آ رہی ہے نہ داد و دہش کام آ رہی ہے کیوں اس لیے کہ نیت میں فتور تھا اس لیے کہ خدا کے لیے نہیں تھا مسلمانوں نماز پڑھو بڑی اچھی بات ہے روزہ رکھو حج کرو زکات دو سب کام کرو مگر خدا کے لیے کرو ورنہ یاد رکھو کہ یہ عبادت اور اطاعت کی جو بلڈنگ اور یہ مکان بن رہا ہے یہ فرام سے نیچے گر جائے گا اگر خدا کے لیے نہ ہوا مجاہدین آئیں گے وہ کہیں گے تیرا ہاں ہم نے جہاد کیا تھا ہم نے تیرے دین کی اشاعت کے لیے تیرے دین کی بلندی کے لیے ہم نے اپنی جان کی بازی لگائی ہم نے جہاد کیا ارشاد باری ہوگا ہاں ہاں تم نے جہاد کیا مگر کس لیے اس لیے کہ تمہارا مطلب یہ تھا تمہاری نیت یہ تھی کہ لوگ تم کو بہادر کہیں گے تم بڑے بہادر ہو جی تمہاری بہادری کا چرچا ہوگا تمہاری بہادری کا سکہ اور جم جائے گا شہرا ہوگا تم نے جو دنیا میں چاہا وہ تم کو مل گیا اب آخرت میں تمہارے لیے کوئی حصہ نہیں میرے دوستو میرے عزیزو بتاؤ اس شخص کے بتائیے کیا کہتے جس کے گنے کی کھیتیاں اور شوگر کین لہلا رہی ہو پوری زمین شوگر کین سے بھری ہوئی ہو اور وہ ظالم مگر پٹرول چھڑک کر کے شوگر کین کو آگ لگا دے تو بتاؤ آج کی دنیا میں اس کو کیا کہا جائے گا بد نصیب کہا جائے گا پاگل کہا جائے گا بے وقوف کہا جائے گا میرے دوستو عبادت کے کھلیان کو عبادت کے خرمن کو اور عبادت کے شوگر کین کو ریاکاری سے ضائع مت کرو جو کچھ کرو اللہ کے لیے اللہ اور اس کی رضا مندی کے لیے یہ تو آپ نے وہ دیکھا اب آئیے دوسرا پہلو بھی دیکھ لیجیے اے غریبو اے فقیرو اے محتاجو اے بے کسو
اے مسکینوں آؤ آؤ تمہارے لیے محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے فرمان میں کتنی کشش ہے. دین اور دنیا کی نعمت تقسیم ہو رہی ہے اور محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سلامتی کی راہ تمہیں دکھا رہے. ایک شخص قیامت میں بارگاہ الہی میں پیش کیا جائے, احکم الحاکمین کی بارگاہ ہوگی, پیش کیا جائے گا اور اس کے داہنے ہاتھ میں نام اعمال دیا جائے گا. اس نام اعمال میں لکھا ہوگا حج بھی ہوگا, عمرہ بھی ہوگا, زکات بھی ہوگی اور صدقات اور خیرات بھی ہوگی.